جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین. ناظرین محترم، گزشتہ ویڈیو میں ہم نے آپ کے سامنے تاریخ نویسی کے حوالے سے کچھ اہم نکات بیان کیے تھے. آج ہم حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل عرب کے حالات و واقعات بیان کریں گے، کیونکہ انقلاب نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو سمجھنے کے لیے ان حالات و واقعات کا جاننا ناگزیر ہے. عرب کی سیاسی حالت. ناظرین محترم، عرب کے ارد گرد تین سلطنتیں قائم تھیں. ایک جانب سلطنت حبشہ، جس کے بادشاہ کو نجاشی کہا کرتے تھے. دوسری طرف سلطنت ایران، جس کے بادشاہ کو قیصر کہا کرتے تھے. اور تیسری طرف سلطنت عراق قائم تھی، جس کے بادشاہ کو کسرا کہا کرتے تھے. اور یہی قیصر و کسرا اس وقت کی دو سپر پاور حکومتیں تھیں کہ کوئی ملک ان کے مد مقابل آنے کی جرت نہیں کر سکتا تھا. لیکن ان تینوں سلطنتوں کی موجودگی کے باوجود عرب کے باشندے خود مختار تھے اور قبائلی صورت میں رہا کرتے تھے. ہر قبیلے کا اپنا سردار ہوا کرتا تھا، جو کہ اس قبیلے میں بادشاہ کی مثل ہوا کرتا تھا. اس کا حکم حرف آخر ہوا کرتا تھا، اور اس قبیلے کے مرد اس کے ایک اشارے پر ہمہ وقت اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار رہا کرتے تھے. عرب کی معیشت. ناظرین محترم، جزیرہ نمایاں عرب کا اکثر و بیشتر حصہ ریگستانی علاقوں پر مبنی ہے، لہذا عرب کے باشندے اکثر و بیشتر مویشیوں کو چرا کر ان کی اجرت سے سامان خرد و نوش جمع کیا کرتے تھے، جبکہ عرب کے بعض علاقے سرسبز و شاداب اور زرخیز تھے، جیسے خیبر اور طائف کے علاقے، لہذا وہاں کے لوگ کاشتکاری کیا کرتے تھے. اسی طرح بعض عرب قبائل یمن سے شام کی جانب جانے والے تجارتی قافلوں کو حفاظت فراہم کیا کرتے اور ان سے اس کی اجرت لیا کرتے تھے، جبکہ بعض قبائل ان سے تجارت کا سامان خریدا کرتے اور اسے ملک شام میں بیچ کر پروفٹ کمایا کرتے اور اس سے اپنی زندگی کی ضروریات پوری کیا کرتے تھے. عرب کی مذہبی حالت. ناظرین محترم، ابتداءً عرب کے باشندے حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی تبلیغ کی برکت سے دین ابراہیمی علیہ الصلاۃ والسلام پر کاربند تھے، اور اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے اور خانہ کعبہ کا طواف وغیرہ کیا کرتے تھے. لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، انہوں نے دین ابراہیمی علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات کو فراموش کر دیا. جبکہ جس شخص نے عرب میں سب سے پہلے بت پرستی کا آغاز کیا، وہ بنو خزاعہ کا سردار عمر ابن الحی تھا. عمر ابن الحی اپنی قوم کا بہت ہی معزز شخص سمجھا جاتا تھا. اس کی پرورش دینی ماحول میں ہوئی تھی. یہی وجہ ہے کہ وہ نہ صرف پورے ملک کے عرب میں مشہور تھا، بلکہ لوگ اس سے محبت کیا کرتے تھے. لیکن ایک مرتبہ جب اس نے ملک شام کا سفر کیا، تو وہاں قوم عمالکہ کو دیکھا کہ وہ بت پرستی کر رہے ہیں، یعنی اپنے ہاتھ سے بنائے گئے بتوں کو پوج رہے ہیں، اور ان کا عقیدہ یہ ہے کہ یہ بت اللہ کی بارگاہ میں ہماری سفارش کریں گے اور اللہ تعالیٰ جلد ہماری دعائیں قبول فرما لے. اس نے یہ سمجھا کہ یہ ملک شام ہے، انبیاء کی سرزمین ہے، اور یہ بھی ایک نیک کام ہے. تو اس نے وہاں سے ایک حبل نامی بت لے لیا اور اسے کعبۃ اللہ میں نصب کر دیا، اور پھر اہل مکہ کو دعوت دی کہ وہ اس بت کی پوجا کریں اور اس سے اپنی ضروریات زندگی طلب کریں. اس طرح مکہ میں بت پرستی کا آغاز ہوا، اور پھر یہ پھیلتے پھیلتے پورے ملک کے عرب میں پھیل گیا، اور ہر قبیلے نے اپنا اپنا بت تراش لی. عرب کے باشندے بتوں کا تقرب حاصل کرنے کے لیے اور ان کی رضا حاصل کرنے کے لیے ان پر قربانیاں چڑھایا کرتے تھے اور ان کے لیے نذرانے پیش کیا کرتے تھے. اور وہ قوم اس قدر گمراہ ہو گئی کہ اس نے پتھروں سے، مٹی سے، یہاں تک کہ ستو اور کھجور سے بھی بت بنائے اور ان کی پوجا کی. لیکن جب انہیں پیاس لگا کرتی، تو وہ ستو کو پانی میں ملا کر پی لیا کرتے اور کھجوروں کو توڑ کر کھا لیا کرتے. لہذا ناظرین محترم، آپ ان امثلہ سے بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ قوم عرب ذہنی طور پر کس قدر پستی کا شکار تھی. اسی طرح عمر ابن الحی ہی وہ پہلا شخص ہے جس نے عرب میں مردار کو حلال قرار دیا اور تلبیہ میں شرکی الفاظ کی مداخلت کر دی. عمر ابن الحی کی حالت کے بارے میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جہنم کو دیکھا کہ اس کی لپٹیں ایک دوسرے سے ٹکرا رہی ہیں،
और उसमें अमर अपनी अंतड़ियों को घसीटते हुए चल रहा है। इसके अलावा अरब में ईसाई, यहूदी, दहरिये और सूरज और चांद की परस्तिश करने वाले भी मौजूद थे। अरब की अखलाकी हालत। नाज़रीन मोहतरम, अरब के बाशिंदे अखलाकी तौर पर भी बहुत पसमानदगी का शिकार थे। यही वजह है कि वो बात बात पर झगड़ा मोल लेते और बात बात पर तलवारें निकल आया करती थी और कई कई सालों तक कबाइल आपस में लड़ते और बहुत खूनरेजी हुआ करती थी। इसी तरह वो अपनी बेटियों को जिंदा दरगोर कर दिया करते थे और ये इतना घिनौना अमल है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला उनसे कलाम करना भी पसंद नहीं फरमाएगा, बल्कि उन बेटियों से पूछा जाएगा कि बी अय्य ज़म्मिन क़ुतिलत, किस गुनाह के सबब तुम्हें कत्ल किया गया, जबकि उनके माशरे में जिना, बदकारी, सूद और इस जैसी कई ऐसी खराबियाँ जो कि एक नाकाम और बदकिरदार माशरे में पाई जाती हैं, वो उनके यहाँ राइज थी। नाज़रीन मोहतरम, अलावा अज़ी अरब के बाशिंदों में कुछ खसाइल ऐसे भी थे कि जो तारीफ़ के काबिल थे। मिसाल के तौर पर ईफ़ाए अहद, वो लोग जो वादा करते थे उसे हर हाल में पूरा किया करते थे, चाहे अपनी जान की बाजी ही क्यों ना लगानी पड़ जाए। अलावा अज़ी अरब के कबाइल खुददार थे और अपने इरादों को पाए तकमील तक पहुँचाया करते थे, जबकि वो सखावत में भी अपनी मिसल आप थे। मिसाल के तौर पर अमर इब्नुल हय की मिसाल ले लीजिए कि वो हज के मौके पर 2,000 से ज़ायद ऊँटों को ज़िबा करके हाजियों की ज़ियाफ़त किया करता था। आइंदा वीडियो में हम आपके सामने हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश और बचपन के हालात जिक्र करेंगे। लिहाजा अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर दीजिए और अगर यूट्यूब पर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى